رسول علیہ السلام نے فرمایا من تصدق یرائی فقط اشرک، جس نے دکھاوے کا صدقہ دیا، دکھاوے کا خرچ کیا، اس نے شرک کیا، دکھاوے کا عمل شرک ہے، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ اللہ کو پتا ہے، واسع علیم، وسعت والا بھی، علم رکھنے والا بھی، اللہ کو پتا ہے، اللہ کے راہ میں اپنے دیے ہیں، اللہ کے ہاں ریکارڈ پر آ گئے، اب لوگوں کو بتانے کی ضرورت کیا ہے۔ پھر ایک اور دینے کے اعتبار سے کہ جب ہم خرچ کریں راہ خدا میں تو اپنوں کو ترجیح دیں۔ حدیث میں آتا ہے اپنے رشتے داروں کو دیکھو، جب بندہ اپنے رشتے داروں پر خرچ کرتا ہے تو حدیث میں آئے کہ دوہرا ثواب عطا ہوتا ہے، ایک دینے کا ثواب اور دوسرا رشتے داری کا حق ادا کرنے کا ثواب بھی اللہ سبحانہ وتعالی عطا فرماتا ہے۔ بعض مرتبہ دنیا جہاں کے کونے خدروں میں جا کے جو ہے وہ ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہے، اس کی ویڈیو بھی بن رہی ہے، اس کی تصویریں بھی کھینچی جا رہی ہیں، اور اپنا بھائی پڑوس میں ہے وہ بےچارا محروم رہ جاتا ہے۔ یہ جو ہمارے گھریلو ملازمین ہیں یہ زیادہ مستحق ہیں بھائی، جو آپ کے میرے گھریلو ملازمین ہیں ان کا حق بھی زیادہ ہے، ان کو دیکھ لیجئے، اور رشتہ داروں کو دیکھ لیجئے جن کو اللہ نے وسعت دی ہے، ترتیب میں اس معاملے کو رکھیں۔